बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। किस्सा कहानी प्लस के मोहतरम नाजरीन, तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक नजूमी की जालिम बादशाह के ख़िलाफ़ खौफनाक पेशन गोई की पुरअसरार दास्तान। चंद सदियां पहले यूरोप जहालत के अंधेरों में पूरी तरह भटक रहा था। तोहम परस्ती, जादू टोनों का रवाज आम था। लोग शगुन लेने के आदी थे। हर काम से पहले जायचे निकलवाते थे। नजूमी जो इनसे कहते थे वही करते थे, चाहे ऐसा करने में इनका कितना ही बड़ा नुकसान क्यों ना हो जाए। वो अपनी मनमानियां करने में मगन रहते। इस कहानी का ताल्लुक भी इन्हीं दिनों से है। यूरोप के एक इलाके में जॉन मैक्सी नाम के एक शख्स की हुकूमत थी। ये शख्स बहुत बड़ा तोहम परस्त वाक़या हुआ था। ये शख्स जालिम भी बहुत था। अक्सर भेस बदल कर लोगों में घूमा फिरता करता ताकि मालूम कर सके कि इसकी राया में कौन सा शख्स इसकी मुखालफत करता है। और जब वो किसी को अपने खिलाफ बातें करते हुए सुनता तो इसके घर तक इसका पीछा करता और फिर दूसरे दिन सिपाहियों को भेजकर अपने दरबार में तलब कर लेता। वो एक शख्स को इतने कोड़े लगवाता कि वो 7-8 माह तक चारपाई से उठने के काबिल ना रहता। सारे घर वाले जॉन मैक्सी बल्कि दूसरे लोग भी इसके मुजालम से बहुत तंग थे और खौफजदा भी रहते थे। एक दिन वो बाजार में से गुजर रहा था कि एक खैमे में इसे एक नजूमी नज़र आया। ये नजूमी खाना बदोशों के कबीले से था, जो लोग घूम फिर कर अपना रिस्क तलाश करते हैं। इन खाना बदोशों में बड़े कमाल के शख्स भी होते हैं। इन बाकमाल लोगों में ये नजूमी भी शामिल था। इस नजूमी के खैमे में एक औरत को घुसते देखकर वो भी इस खैमे में दाखिल होकर एक तरफ बैठ गया। इस औरत के घर बच्चा होने वाला था। वो अपने होने वाले बच्चे के बारे में मालूम करना चाहती थी कि पैदा होने वाले बच्चे की किस्मत में क्या है। नजूमी ने इसका जायचा तैयार किया। वो जूं जूं इसका जायचा तैयार कर रहा था, इसके चेहरे की रंगत बदलने लगी। जब वो बच्चे का जायचा तैयार कर चुका तो इसने वहाँ मौजूद लोगों पर एक तायराना नज़र डाली। वो नहीं चाहता था कि जो बात वो इस औरत को बताने वाला है इसे बादशाह का कोई करिंदा सुने। आम लोगों से इसे ख़तरा नहीं था, बल्कि जो बात बताने वाला था इसे सुनकर लोग खुश होंगे, क्योंकि लोग अपने बादशाह से नफरत करते थे। वो इसके जुल्म सितम से तंग आए हुए थे। नजूमी को वहाँ कोई सरकारी आदमी नज़र ना आया। बादशाह तो खुद आम लोगों के भेस में था, और जब नजूमी को यकीन हो गया कि वहाँ कोई सरकारी आदमी मौजूद नहीं है तो इसने औरत से राजदाना लहजे में कहा, बीबी, जो बात मैं तुझे बताने वाला हूँ इसमें तेरे लिए और इस मुल्क के लोगों के लिए खुशी का मुकाम है। तेरे यहाँ जो बेटा पैदा होगा वो इस मुल्क के बादशाह के लिए अजाब बन जाएगा और आखिर का एक दिन इस बच्चे के हाथों वो हलाक हो जाएगा। मेरी बात अपने पल्ले बांध लो। वो औरत ये सुनकर उठी और खैमे में से बाहर निकल आई। इसे एक अच्छी खबर सुनने को मिली थी, क्योंकि इसके खामद को चंद माह पहले बादशाह ने हलाक कर दिया था। इसे बादशाह से सख्त नफरत थी। वो जब वहाँ से निकलकर अपने घर की तरफ चली तो बादशाह भी उठकर इसके पीछे हो लिया। नजूमी की बात ने तो इसके हाथों के तोते उड़ा दिए थे। वो इस औरत का घर देखकर वापस अपने महल में चला आया। रात भर वो सो नहीं सका। फिर दिन चढ़ते ही इसने सिपाहियों को भेजकर इस औरत को अपने दरबार में तलब कर लिया। इसने सिपाहियों को हुक्म दिया कि इस औरत को किले की दीवार के साथ बांधकर इतने कोड़े मारो कि हलाक हो जाए। फिर इसके मरने के बाद इसे कब्रिस्तान में ले जाकर फेंक दो। इसकी लाश बाहर पड़ी होगी तो कव्वे, चील और गिद्ध इसका गोश्त नोच नोच कर खाएंगे और इसका नामो निशान भी ख़त्म हो जाएगा। इसके सिपाहियों ने बादशाह का हुक्म सुना तो इस औरत को वो जालिम लोग घसीटते हुए किले की दीवार के पास ले गए और इसके हाथ किले की दीवार के साथ कील ठोक कर बांध दिए। देखते ही देखते वो मजलूम औरत लहूलुहान हो गई। इसका सर एक तरफ ढलक गया। ये देखते हुए एक सिपाही ने अपना हाथ रोक लिया। कोड़े मारते हुए इसकी आंखों से आंसू बह निकले थे, मगर वो मजबूर था। बादशाह का हुक्म अगर वो ना मानता तो इसके खुद का सरम कलम कर दिया जाता। सिपाहियों ने इस औरत को एक रेड़े पर डाला और इसकी लाश को लेकर कब्रिस्तान की तरफ बढ़े। वहां पहुंचकर उन्होंने लाश को उठाकर ज़मीन पर डाल दिया और वहां से वापस चले आए। इनको तसल्ली हो गई कि बादशाह का काम हमने कर दिया है। दरअसल वो औरत मरी नहीं थी, तकलीफ़ की वजह से इसको गश आ गया था और सिपाही ये समझते थे कि वो मर चुकी है।
मगर सिपाहियों के वापस चले जाने के थोड़ी ही देर बाद इसे होश आ गया और तकलीफ की वजह से वो कराहने लगी। इत्फाक से इस कब्रिस्तान का गोरकन और इसकी बीवी बाजार से सौदा सलफ खरीद कर जब इधर से गुजरे तो एक औरत को जख्मी हालत में देख कर रुक गए। उन्होंने इसको किसी तरह से उठाया और अपनी झोंपड़ी में ले आए। वह औरत तब तक होश में आ चुकी थी मगर शदीद जख्मों की वजह से बड़ी अजियत में थी। फिर भी इसने इन नाजुक लम्हात में गोरकन और इसकी बीवी को आखिरकार बता दिया कि ये जुल्म इस पर बादशाह ने किया है। चंद माह पहले इसके खामद को भी हलाक कर दिया गया था और अब मुझे भी मार डालना चाहता था, मगर खुदा का शुक्र है कि इसके सिपाही धोखा खा गए। वो मुझे मुर्दा समझते हुए कब्रिस्तान में फेंक गए ताकि कौवे कुत्ते चीले मुझे खा जाएं। गोरकन और इसकी बीवी बादशाह से इसके जुल्म की वजह से सख्त नफरत करते थे। उन्होंने खुदा तरसी करते हुए औरत की खूब देखभाल की। इसी दौरान इसके घर लड़का पैदा हुआ तो वो बहुत खुश हुए। औरत का ख्याल आने पर गोरकन अपनी बीवी से बोला, भली मानस ये मजलूम औरत है, बेबस और लाचार है। खुदा ने इसकी जान तो बचा दी मगर अब जाएगी कहाँ? इतने बड़े जहान में हम भी बे औलाद हैं और फिर इनका बोझ ही कितना है जो हमें महसूस होगा। हम इतना कमा लेते हैं कि इकट्ठे खा पी कर गुजर बसर कर लेंगे, बल्कि हमारे यहाँ रौनक भी लगी रहेगी। इसलिए मेरा ख्याल है इनको अपने पास रख लें। तुमने तो मेरे दिल की बात कह दी। इस मजलूम औरत और बच्चे का हमारे सिवा कोई नहीं। अगर ये अपने घर गई और बादशाह को इल्म हो गया तो वो ज़रूर इनको कत्ल करवा देगा। इसका यहाँ रहना ही बेहतर है। गोरकन और इसकी बीवी ने इस औरत और बच्चे को पनाह दे दी, मगर औरत के ज़ख्म पूरी तरह भर ना सके। इसकी हालत दिन ब दिन बिगड़ने लगी। गोरकन ने अपने तौर पर जो इससे मुमकिन हो सकता था वो इसने किया। इस औरत का बच्चा 1.5 वर्ष का हो चुका था। दोनों माँ और बच्चे में इतना प्यार था कि वो एक पल को भी अलहदा ना होते, लेकिन माँ को अंदाज़ा था वो ज़्यादा देर अब जिंदा ना रह सकेगी। इसे अपने बच्चे का बड़ा गम था। इसके दिल से बादशाह के लिए बद्दुआएं निकल रही थीं, जिसने इसे इस हाल पर पहुंचा दिया था। फिर इसे नजूमी की बात याद आ गई और वो कुछ मुतमिन हो गई। नजूमी ने बताया था कि इसके पेट से जन्म लेने वाला बच्चा बादशाह को हलाक कर देगा, मगर वो ज़्यादा दिन तक जिंदा ना रह सकी। एक हैरान कुन बात यह हुई, जिस दिन औरत का इंतकाल हुआ बच्चा भी इसी दिन चल बसा। गोरकन और इसकी बीवी के लिए ये हादसा नाकाबिले बर्दाश्त था। वो तो समझ रहे थे कि ये दोनों इनके बुढ़ापे का सहारा बनेंगे, मगर वो दोनों तो एक साथ ही इनका साथ छोड़ गए। बच्चा गोरकन की बीवी से बहुत मानूस था। इसके दिल में मासूम बच्चे के लिए ममता पैदा हो चुकी थी। बच्चे के मरते ही गोरकन की बीवी पर गशी के दौरे पड़ने लगे। आखिर बड़ी मुश्किल से इसने अपने आप को संभाला और दोनों ने मिलकर एक बड़ी कब्र खोदी और माँ बेटे को कब्र में दफन कर दिया। कुछ दिन रोने धोने के बाद आखिर इन्हें सब्र आ गया। एक दिन गोरकन और इसकी बीवी इन दोनों के बारे में बातें कर रहे थे कि इन्हें झोंपड़ी में इस बच्चे की खलखलारियाँ करने की आवाज़ सुनाई दी। बिल्कुल वही आवाज़ जब गोरकन की बीवी इससे प्यार करते हुए हंसाने की कोशिश किया करती थी तो ये बच्चा खुशी के मारे कलकलारियाँ करने लगता था और वो खुशी से झूम उठती थी। इन दोनों ने बिल्कुल वैसी आवाज़ सुनी थी। अगर वहम होता तो एक को होता, दोनों इस आवाज़ पर ना चौंकते। अब इस जालिम बादशाह की सुनिए। वो अपने तौर पर मुतमईन होकर बैठ गया कि माँ मर गई है, बच्चा भी इसके साथ अंजाम को पहुँच चुका है। इसके ख्याल में नजूमी की बात गलत साबित हुई थी। एक दिन वो अपनी मलका के साथ घोड़ों पर सवार जब सैर करके महल के करीब पहुंचा तो इन दोनों के घोड़े अचानक खौफजदा हो गए और अपनी अगली टांगों पर खड़े हो गए। तो बादशाह और मलका घोड़ों से गिर पड़े, मगर इन्हें चोटें नहीं आईं। वो दोनों कपड़े झाड़ते हुए उठ खड़े हुए। इसी वक्त इन दोनों ने किसी बच्चे के हंसने और कलकलारियाँ मारने की आवाज़ सुनी तो खौफजदा हो गए और एक दूसरे की शक्ल देखने लगे। खौफजदा वो इसलिए हुए थे कि दूर दूर तक कोई बच्चा तो क्या, कोई बड़ा भी नहीं था। पहरेदार महल के गेट पर मौजूद थे और गेट इतनी दूर था कि वहाँ की आवाज़ यहाँ तक कभी नहीं पहुँच सकती थी, मगर इन्हें तो वो पुरइसरार आवाज़ अपने करीब ही सुनाई दी थी। ये बात इनको खौफजदा करने के लिए काफ़ी थी। फिर दोनों तेज़ तेज़ चलते हुए महल की जानब बढ़े। घोड़े इन्होंने डर के मारे वहीं पर छोड़ दिए। महल के गेट पर पहुंचकर बादशाह ने महल के मुहाफ़िज़ों को हुक्म दिया कि वो घोड़ों को पकड़कर अस्तबल में पहुंचा दें। बादशाह इस अचानक वाक़या से हरासा तो था, मगर वो एक बात से मुतमिन था कि इसने अपने दरबार में
دنیا کے مشہور جادوگر اور عامل جمع کیے ہوئے تھے تاکہ لوگ اس سے ڈر کر رہیں اور بغاوت نہ کریں، اور یہ بات بھی ٹھیک تھی، لوگوں پر زیادہ تر اس کے جادوگروں کا خوف طاری رہتا تھا۔ جب بادشاہ دربار میں گیا تو اس نے اپنے جادوگروں کو یہ واقعہ بتایا اور انہیں حکم دیا کہ وہ جو بھی اسیب ہے اسے فوراً ختم کریں۔ یہ حکم پا کر وہ جادوگر سر جوڑ کر بیٹھ گئے اور اپنے اپنے عمل سے اس اسیب کو اپنے سامنے ظاہر ہونے کا حکم دیا، مگر وہ بچہ تو ان پر ظاہر نہیں ہوا۔ الٹا جادوگروں پر وہ آفت پڑی کہ سب جادوگر خوفزدہ ہو گئے اور انہوں نے بادشاہ سے کہہ دیا کہ اس اسیب کے سامنے ہمارے تمام جنتر منتر فیل ہو گئے ہیں۔ بادشاہ نے انہیں اول پھول بکتے ہوئے دربار سے نکال دیا۔ اب اس کو اپنی جان خطرے میں نظر آنے لگی۔ بادشاہ اس دن سخت پریشان رہا۔ اسے حیرت ہو رہی تھی کہ وہ کیا بلا ہے جس سے اس کے مانے تانے ہوئے جادوگر بھی مقابلہ نہیں کر سکے، اور خوفزدہ ہو کر اس اسیب پر ان کا زور چلا ہی نہیں۔ گورکن اور اس کی بیوی نے بچے کی ہنسی اور کھلکھلاریاں مارنے کی کئی بار منحوس آوازیں سنی۔ ان کو ایسا بھی محسوس ہوا کہ بچہ ان کے آس پاس ہی چل بھی رہا ہے، مگر انہیں ڈر نہیں لگا، بلکہ انہوں نے یہ سمجھا کہ چونکہ انہیں اس بچے سے بہت محبت تھی، اس لیے یہ سب ان کے تصور میں ہو رہا ہے۔ قبریں کھودنے والوں کو ویسے بھی ڈر محسوس نہیں ہوتا۔ بادشاہ نے زیادہ وقت دربار میں گزارنا شروع کر دیا۔ ایک رات کھانا کھا کر وہ ملکہ کے ساتھ باغ میں ٹہلنے کو نکلا تو وہاں گھومتے ہوئے اچانک گلاب کے پودوں کے پاس انہیں ایک بچہ کھڑا نظر آیا جس کے جسم پر صرف ایک لنگوٹ تھا۔ چاندنی میں وہ انہیں صاف دکھائی دے رہا تھا، یہاں تک کہ وہ اس کے معصوم چہرے پر غصے کے آثار نمایاں طور پر دیکھ رہے تھے۔ یہ بچہ کون ہے؟ ملکہ نے خوفزدہ ہوتے ہوئے کہا۔ پتہ نہیں، مجھے نہیں معلوم یہ کون ہے اور یہاں باغ میں کیسے آیا۔ باغ میں داخل ہونے کے لیے تو ایک ہی راستہ ہے جس طرف سے ہم آتے ہیں، اسے ہم نے اندر داخل ہوتے نہیں دیکھا۔ بادشاہ نے یہ کہتے ہوئے اپنے ریڑھ کی ہڈی میں ایک سنسنی خیز لہر سی محسوس کی جس نے اس کے جسم کے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ اس کے ڈر ڈر کر نکلنے والی آواز میں خوف کا عنصر پایا جاتا تھا۔ اس نے گھبرا کر زور زور سے محافظوں کو آوازیں دیں۔ محافظ تلواریں نکالتے دوڑے چلے آئے۔ بادشاہ نے جب پلٹ کر اس بچے کے بارے میں محافظوں سے کچھ پوچھنا چاہا تو پر اسرار بچہ باغ میں موجود نہیں تھا، وہ وہاں سے غائب ہو چکا تھا۔ اس نے گھبراتے ہوئے محافظوں سے دریافت کیا، ابھی ہم نے ایک بچے کو یہاں باغ میں دیکھا تھا، وہ بچہ ہمارے اس شاہی باغ میں کیسے داخل ہوا؟ تم لوگ کیسے پہرا دیتے ہو؟ بادشاہ کے چہرے پر غصے کے آثار دیکھ کر محافظوں کے تو اوسان خطا ہو گئے اور ہر طرف اس بچے کو تلاش کرنے لگے۔ انہوں نے سارا باغ دیکھ ڈالا مگر کسی محافظ کو وہ بچہ نظر نہیں آیا۔ ایک محافظ نے بادشاہ کو باور کرایا کہ حضور والا، پورے باغ میں اس بچے کا کوئی نام و نشان نہیں ہے، ورنہ وہ ہمارے ہاتھ سے کس طرح بچ کر جا سکتا تھا۔ یہ سن کر بادشاہ اور ملکہ کو صبح والا واقعہ یاد آ گیا۔ بادشاہ بولا، ملکہ، ہم نے صبح بھی تو کسی بچے کی آواز سنی تھی نا جو ہمیں نظر نہیں آیا تھا، کہیں یہ وہی بچہ تو نہیں؟ اب بھی وہ یہاں سے یوں غائب ہو گیا ہے جیسے اس کا وجود یہاں رہا ہی نہ ہو۔ مجھے تو وہ پر اسرار بچہ کوئی جن بھوت لگتا ہے۔ آپ نے دیکھا نہیں وہ آپ کو کیسے گھور گھور کر دیکھ رہا تھا، جیسے اس کا بس چلتا تو آپ کو کچا چبا جاتا، ملکہ نے خوف سے کانپتے ہوئے کہا۔ بادشاہ نے اس کی بات سنی تو اس کے چہرے پر موت کے سائے لہرانے لگے۔ وہ شخص جو کہ ظالم تھا، کسی پر ظلم کی انتہا کرتے ہوئے اس کا دل نہیں بسیجتا تھا، اب وہ انتہائی ڈر اور خوف کے عالم میں تھا۔ زیادہ ہراساں ہونے کی وجہ یہ بھی تھی کہ تمام جادوگر اس اسیب سے خوفزدہ ہو گئے تھے۔ بادشاہ کی حالت کو دیکھتے ہوئے ایک محافظ بولا، حضور والا، آپ پریشان کیوں ہوتے ہیں؟ ہم جو یہاں موجود ہیں۔ محافظ کی بات سن کر بادشاہ کو کچھ غیرت آ گئی۔ ہم خوفزدہ تو نہیں ہیں، بھلا ایک بچے سے کیوں ڈرنے لگے؟ ایک چھوٹا سا بچہ ہمارا کیا بگاڑ سکتا ہے؟ ہم ڈر ہرگز نہیں رہے ہیں۔ بادشاہ نے یہ کہتے ہوئے اپنے خوف پر قابو پا لیا اور پھر وہ دونوں سیر کیے بغیر ہی شاہی محل میں لوٹ آئے۔ کچھ دیر بعد لباس تبدیل کر کے آرام کرنے کی غرض سے لیٹ گئے۔ اتنے میں ایک کنیز ملکہ اور بادشاہ کے لیے 2 گلاس دودھ لے کر آئی اور اس نے گلاس میز پر رکھ دیے اور لوٹ گئی۔ ملکہ نے جو ہی ہاتھ گلاس کو پکڑنے کے لیے بڑھایا تو چیخ مارتے ہوئے واپس کھینچ لیا۔ دونوں گلاس خون سے بھرے ہوئے تھے۔ بادشاہ کی نظر بھی ان گلاسوں پر پڑ چکی تھی۔ اس نے غضب ناک ہوتے ہوئے محافظوں کو آواز دی تو وہ دوڑے چلے آئے۔ بادشاہ نے انہیں حکم دیا کہ جو کنیز یہاں دودھ کی بجائے خون سے بھرے ہوئے گلاس رکھ گئی ہے، اسے فوراً گرفتار کر کے اس کی گردن اڑا دو۔ محافظوں نے دیکھا ان گلاسوں میں خون نہیں بلکہ دودھ تھا۔
ان میں سے ایک بولا، حضور والا گستاخی معاف، آپ کو غلط فہمی ہو رہی ہے، یہ گلاس تو دودھ سے لبالب بھرے ہوئے ہیں، تو کیا ہم جھوٹ بول رہے ہیں؟ یہ کہتے ہوئے بادشاہ نے سرہانے کے نیچے سے اپنا خنجر نکالا اور اس محافظ کے پیٹ میں گھونپ دیا، جو اس کے لیے جان لیوا ثابت ہوا۔ یہ دیکھتے ہوئے دوسرے محافظ اس کنیز کو پکڑنے کے لیے چل پڑے۔ بادشاہ نے پیچھے سے چلاتے ہوئے کہا، اسے میرے سامنے لا کر قتل کرو۔ محافظ سر جھکائے ہوئے چلے گئے اور چند لمحوں بعد ہی اس کنیز کو پکڑ لائے۔ وہ کنیز بڑی چیخی چلائی کہ اس کا قصور بتایا جائے، یہ اس کے ساتھ ظلم کیوں ہو رہا ہے۔ یہ بات محافظ بھی جانتے تھے، مگر وہ بے بس تھے، اور پھر انہوں نے بادشاہ کے سامنے ہی اس کنیز کی گردن اڑا دی۔ خون کے چھینٹے تمام کمرے میں پھیل گئے۔ بادشاہ اور ملکہ دوسرے کمرے میں چلے گئے اور انہوں نے اندر سے دروازہ بند کر لیا، تو ان کو کمرے میں بچے کے ہنسنے اور کھلکھلاریاں مارنے کی آواز پھر سے سنائی دی تھی۔ دونوں خوفزدہ ہو گئے۔ اب بچہ ان کے سامنے موجود تھا، اس کی آنکھوں میں سے چنگاریاں نکل رہی تھیں۔ بادشاہ نے ہمت کرتے ہوئے اس سے پوچھا، کون ہو تم اور ہمیں یوں خوفزدہ کیوں کر رہے ہو؟ میں نجومی کی پیش گوئی ہوں، میں وہ ہوں جس کے بارے میں نجومی نے میری ماں کو بتایا تھا کہ میں تمہیں ہلاک کر دوں گا۔ تم ظالم شخص ہو، تم نے میرے باپ اور میری ماں کو ہلاک کیا، اب تمہارا انجام بھی وہی ہوگا۔ تم نے لوگوں پر بہت ظلم کر لیے، اب مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اپنی رایا پر بھی ظلم کی انتہا کر دی تم نے۔ اس کنیز کا کیا قصور تھا جو تمہاری خدمت گزاری کرتی تھی؟ جو بادشاہ عادتاً طاقت کے غرور میں اندھے ہو جاتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کی بے آواز لاٹھی اس کا کام تمام کر دیتی ہے۔ بچہ غضبناک ہو کر بولا۔ اس کی آواز کمرے میں گونج رہی تھی۔ یہ سن کر بادشاہ کو اپنے سامنے موت ناچتی نظر آئی۔ اس نے دوڑ کر دروازہ کھولنا چاہا، مگر اس کی حیرت بڑھی گئی کہ وہ دروازے کی کنڈی نکالتا تو کنڈی دوبارہ لگ جاتی۔ اس طرح کرتے کرتے وہ خوف سے پیچھے ہٹ گیا اور زور زور سے چلاتے ہوئے محافظوں کو اپنی مدد کے لیے پکارنے لگا۔ اس کی بلند و بالا آواز پر محافظ دوڑے چلے آئے، مگر دروازہ تو اندر سے بند تھا۔ وہ باہر سے بہت دھکے دیتے اور زور لگا کر دروازے کو توڑنے کی کوشش کرتے رہے، مگر وہ تو بادشاہ کے محل کا دروازہ تھا، اتنی آسانی سے کمزور محافظوں سے کہاں ٹوٹ سکتا تھا۔ اور پھر جب بادشاہ اور ملکہ نے دیکھا، بچہ خود بخود فرش سے بلند ہونے لگا۔ اس نے دیوار میں لگی ہوئی ایک تلوار اتار لی اور فرش پر آ کر اپنی پہلی والی جسامت میں آ گیا۔ تلوار اس نے میان میں سے باہر نکال لی تھی، جو بچے کے قد سے بھی بڑی تھی۔ وہ اسے لے کر بادشاہ کی طرف بڑھنے لگا۔ اگر اس کے ہاتھ میں تلوار نہ بھی ہوتی تو بادشاہ ہل جل نہیں سکتا تھا، وہ بلند ہو کر اس تلوار سے گردن اڑا سکتا تھا۔ خوف کے مارے بادشاہ کے ہاتھ پاؤں پھول رہے تھے۔ بچے نے اس کی طرف بڑھ کر تلوار اس کے پیٹ میں گھونپ دی۔ یہ دل دہلا دینے والا منظر دیکھتے ہوئے ملکہ غش کھا کر گر گئی اور بے ہوش ہو گئی۔ اتنی دیر میں محافظوں نے مزدوروں کو بلا کر آہنی کلہاڑیوں کے ذریعے دروازے کو تلوا دیا اور اندر گھس آئے۔ انہوں نے اپنے سامنے جو بھیانک منظر دیکھا، اس سے وہ لرزا رہ گئے۔ کمرے میں بادشاہ کی لاش پڑی تھی، ملکہ بے ہوش تھی، اس کے علاوہ کمرے میں اور کوئی نہیں تھا۔ اب تو محافظوں کو بھی یقین ہو گیا کہ بادشاہ کو کسی عصیب نے ختم کر دیا ہے۔ گورکن اور اس کی بیوی گہری نیند میں سوئے ہوئے تھے۔ رات کا آخری پہر تھا کہ انہیں باہر بچے کی آواز سنائی دی، بابا بابا دروازہ کھولو، مجھے میری ماں کی قبر میں لوٹا دو، اب اٹھ جاؤ، رات بھی ختم ہو رہی ہے، پو پھوٹنے کو ہے۔ اس کی آواز کو سن کر وہ دونوں گھبرا کر اٹھ کھڑے ہوئے۔ گورکن نے جلدی سے دروازہ کھولا تو دروازے پر اس بچے کی لاش پڑی تھی، جسے انہوں نے اپنے ہاتھ سے اس کی ماں کے پہلو میں دفن کیا تھا۔ وہ دونوں پھٹی پھٹی نظروں سے اس بچے کو دیکھنے لگے۔ گورکن کی بیوی لالٹین اٹھا لائی۔ انہوں نے دیکھا وہ بچہ مرا ہوا تھا، مگر اس کے چہرے پر معصوم سی مسکراہٹ پھیل رہی تھی۔ گورکن نے کدال پکڑی، دوسرے ہاتھ میں بچے کو اٹھایا اور اس کی ماں کی قبر کی طرف چل دیا۔ اس کی بیوی لالٹین پکڑے اس کے ساتھ ہی چلی آئی۔ گورکن نے وہاں پہنچ کر قبر کھود ڈالی۔ اس کی بیوی نے قبر میں جو لالٹین کی روشنی ڈالی تو وہاں بچے کی لاش موجود نہیں تھی۔ گورکن نے بچے کو اس کی ماں کے پہلو میں لٹا دیا اور اوپر سلیب رکھ کر دوبارہ قبر پر مٹی کو برابر کر دیا۔ دوسرے دن ظالم بادشاہ کی ہلاکت کی خبر آگ کی طرح ہر طرف پھیل گئی۔ لوگ بہت خوش ہوئے اور انہوں نے سکھ کا سانس لیا۔ ملکہ ایک نیک دل عورت تھی، وہ بھی بادشاہ کے ظلم سے بہت تنگ تھی۔ اس نے ملک اور عوام کی فلاح و بہبود کے لیے حکومت کی باغ دوڑ خود سنبھال لی اور بڑے عدل و انصاف کے ساتھ حکومت کرنے لگی۔ یوں ایک نجومی کی ظالم بادشاہ کے خلاف خوفناک پیشن گوئی درست ثابت ہوئی۔